अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने अपने सियासी हरीफ चौधरी ख़ानदान को पार्टी में ज़िम होने की दावत दे दी है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक मरतबा फिर बलोचिस्तान की अहम शख्सियात से रब्ता किया है, एक पैगाम भेजा है। हालांकि PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि इंतखाबात में ताख़ीर हो सकती है। अगर इंतखाबात में ताख़ीर हो सकती है तो ये सियासी सरगर्मियाँ किस रुख में जाएंगी और इंतखाबात में ताख़ीर होने की वजह क्या हो सकती है। इसके लिए एक बैरोमीटर तय हुआ है। वो ये है कि मौजूदा निगरान हुकूमत में कुछ शख्सियात हैं, उनको इंतखाबात में जाना है। कहा यह जा रहा है कि जब वो शख्सियात मौजूदा कैबिनेट से अलग हो जाएं तो आप समझ लें कि इंतखाबात फरवरी 24 में हो रहे हैं। अगर नहीं इस्तीफा दे रहे तो इसका मतलब है कि इंतखाबात डिले हैं। इसके लिए सरफराज बुगटी का नाम लिया जा रहा है, जो अहम बैरोमीटर है। वो वज़ीर दाखिला हैं, निगरान। इसके हवाले से कहा जा रहा है कि वो कतई तौर पर किसी सूरत में इंतखाबात नहीं छोड़ेंगे, वो अपने हल्के से इंतखाबात लड़ेंगे। और जो निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवर अल हक काकड़, वो भी कहते हैं कि अगर किसी सियासी जमात ने मुझे दावत दी तो मैं उसमें शामिल करने पर गौर करूँगा। आपको याद होगा कि इससे पहले वो बाप का हिस्सा थे, उसके बाद सेनेटर बने और उसके बाद उसकी जो लॉटरी निकल गई एज अ निगरान वज़ीर आज़म। तो दो ये अहम बैरोमीटर्स हैं जिसके लिए ये कहा जा रहा है कि अगर ये उस कैबिनेट से अलग हो जाए, अनवर अल हक काकड़ तो नहीं होंगे, वो वज़ीर आज़म की सीट पे हैं, लेकिन सरफराज बुगटी के लिए कुछ और जो शख्सियात हैं उनके लिए ये कहा जा रहा है कि जब वो काबीना से अलग हो जाए तो आप समझ लें कि इंतखाबात वक्त पर हो रही हैं। लेकिन मैंने एक क्लिप देखी, एक मुख्तसर जुमला था ख्वाजा आसिफ का। वो ये कहते हैं कि इंतखाबात 1-1.5 माह ताख़ीर हो सकती है। और एक रोज़ पहले PDM के सदर और JUI के अमीर मौलाना फजल रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसका ये कहना था कि 2 सूबों में अमन अमान की सूरत हाल ठीक नहीं है, वहाँ दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। तो इस सूरत हाल में इंतखाबाती मुहिम कैसे चलाई जा सकती है और इंतखाबात कैसे हो सकते हैं। हम इंतखाबात के लिए तैयार हैं, लेकिन माहौल साजगार चाहिए। अब उसको माहौल साजगार चाहिए, किसी को लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, किसी को कोई रुकावट नहीं चाहिए। अगर ये सारे फरमाइशें पूरी हो जाएं तो फिर इंतखाबात साफ शफाफ कैसे होंगे, ये एक बड़ा सवाल है। सियासी सूरत हाल के हवाले से आज जो अपडेट है वो ये है कि तकरीबन 14 साल के बाद साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ अपने भाई चौधरी शहबाज शरीफ के साथ चौधरी शुजात हुसैन की राजगाह पे पहुंचे और ये मुलाकात हुई है तकरीबन 14 साल के बाद। मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में जब मुशर्रफ इक़्तिदार में आए तो एक जमात बनी थी काफली के नाम से। चौधरी शुजात हुसैन मुशर्रफ के कैम्प में चले गए और उसके बाद वो काफली के सरबराह बने, काफली की हुकूमत बनी। उसके बाद पंजाब में वफाक में चौधरी ख़ानदान और मियाँ ख़ानदान का एक सियासी तनाव रहा और वो एक दूसरे से के हरीफ रहे। तो अब मियां नवाज शरीफ चौधरी शुजात हुसैन के रहायश गाह पे गए। कहा तो ये जा रहा है कि इंतखाबात के हवाले से, सियासी सूरत हाल के हवाले से बात तो होनी थी, वैसे वो उसकी मिजाज परसी के लिए गए हैं चौधरी शुजात हुसैन की। चौधरी शुजात हुसैन का जो सियासी किला है वो उस वक्त कमज़ोर हुआ जब चौधरी परवेज़ इलाही उससे अलग हो गए और उसके साथ साथ चौधरी वजात जो उसके छोटे भाई है, पहले तो वो भी चौधरी परवेज़ इलाही के साथ चले गए, लेकिन फिर उस पर सियासी दबाव पड़ा और कहा जा रहा है कि कोई कहीं और से भी दबाव पड़ा, जिसके बाद वो वापस चौधरी शुजात हुसैन के पास आ गए। तो आज मुलाकात हुई जिसमें
آنے والے انتخابات کے حوالے سے، سیاسی صورتحال کے حوالے سے، انتخابات میں الحاق، اتحاد یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے، لیکن ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے، یہ چیزیں ثانوی ہیں۔ اہم چیز یہ ہے کہ مسلم لیگ نون چاہتی ہے، میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین، اس کی جماعت جو رہی ہوئی ہے، وہ نون لیگ میں ضم ہو جائے۔ میاں نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال میں پنجاب میں اس کو کسی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ضرورت بھی نہیں ہے، تو اسی لیے ضروری ہے کہ جو جماعت یہ اس نون لیگ کے ساتھ چلنا چاہتی ہے تو اس میں ضم ہو جائے۔ چودھری شجاعت حسین کو یہ کہا گیا ہے، یہ آفر دے دی گئی ہے کہ اگر چودھری شجاعت حسین اس میں نون لیگ میں ضم ہو جائیں، جس میں طارق بشیر چیمہ بھی شامل ہے اور اس کے بیٹے بھی سالک چودھری بھی شامل ہیں اور باقی جو اس کے رہنما ہیں وہ شامل ہیں، وہ نون لیگ میں شامل ہو جائیں، تو پھر نون لیگ جو چودھری خاندان کی نشستیں ہیں، سیٹیں ہیں، وہاں امیدوار کھڑا نہیں کرے۔ ذرا کہتے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین نے وقت مانگا ہے، اور اس حوالے سے نون لیگ میں ضم ہونے کے حوالے سے چودھری طارق بشیر چیمہ سرگرم ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ طارق بشیر چیمہ اہم محرک ہیں چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کے درمیان جو جھگڑا ہوا سیاسی، یا جو سیاسی علیحدگی ہوئی، چودھری پرویز الہی پی ٹی آئی میں چلے گئے، اب اس وقت اس پر کڑا وقت دور گزر رہا ہے، لیکن چودھری پرویز الہی ایک مرتبہ پھر سیاسی طور پر جمے ہوئے ہیں اپنی جو موقف پر اور پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ میرا تو سیاسی طور پر اور اپنی لائف کے حوالے سے بھی آخری دور چل رہا ہے، اب اس دور میں مکر کے، بے وفائی کر کے اور کسی کی منت سماجت کر کے ملنا ہے تو کیا ملنا ہے، تو اسی لیے ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے مسلم لیگ نون کی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون ایک مرتبہ پھر اسی ہفتے کے آخر میں یا آنے والے ہفتے کی شروعات میں سندھ کا رخ کرے گی، وہاں جی ڈی اے ایم کیو کے ساتھ باقی جو نکات ہیں وہ اس کے تعین کے حوالے سے اور باقی جو شخصیات ہیں ان سے جو مذاکرات کا سلسلہ چل رہا ہے اس کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے ایک مرتبہ پھر یہ دوسرا جو دور ہوگا مذاکرات کا، وہ سندھ میں آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کل سے ایک مرتبہ پھر کے پی کے دورے پر، 3 روزہ دورے پہ جا رہے ہیں، اس کے بعد وہ تقریباً مڈ دسمبر سے یا 13 دسمبر کے بعد وہ پنجاب کے دورے پہ جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک مرتبہ پھر بلوچستان کا رخ کیا ہے، اور ذرائع کہتے ہیں کہ سابق صدر اسد علی زرداری کا ایک اہم پیغام جو ثناء اللہ زہری صاحب ہیں انہوں نے بلوچستان کی جو شخصیات ہیں ان کو پہنچائی ہیں۔ 5 اہم شخصیات ہیں جو اس وقت زرداری کے ٹارگیٹ میں ہیں بلوچستان میں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں پی ٹی آئی کے سابق بلوچستان کے صدر سردار یار محمد رضا شامل ہیں، اور جان محمد جمالی شامل ہیں، قدوس بزنجو شامل ہیں، اور باقی اسی طرح کے 2 اور شخصیات شامل ہیں جن کو ثناء اللہ زہری کے ذریعے پیغام دے دیا گیا ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں، اور وہ جو ان کے آبائی حلقے ہیں وہ انہی کے رہیں گے، لیکن ایک پارٹی فورم سے، ایک پارٹی کے جو ہے نشان پر اگر وہ انتخابات لڑیں گے تو ان کی جیتنے کے، کامیاب ہونے کے جو امکانات ہیں یہ بڑھ جائیں گے۔ باقی الیکشن شیڈول کا انتظار ہے، اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والا ہفتہ انتہائی اہم ہوگا، حالانکہ خدشات موجود ہیں، شکوک و شبہات موجود ہیں، لیکن الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ انتخابات مقرر وقت پر ہوں گے۔ اب تو پیسے بھی مل گئے ہیں اور سیکیورٹی کے حوالے سے بھی خطوط لکھے جا چکے ہیں، اور وزارت داخلہ کی طرف سے اس کا جواب بھی دیا جا رہا ہے، تو یہ کہا جا رہا ہے کہ 12 سے 13 دسمبر تک انتخاباتی شیڈول آ جائے گا۔ اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر ایک مرتبہ پھر آئین کی خلاف ورزی ہوگی، جس کے حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان اپنے ریمارکس دے چکے اور تنبیہ کر چکے کہ انتخابات میں تاخیر کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔